The votes acquired by Mahmood Khan Achakzai, 119. The votes acquired by Asif Ali Zardari, تمام تر صورتحال کے بارے میں آپ کو اپ ڈیٹ کریں گے پارلیمنٹ کا جو مشترکہ اجلاس ہوا صدارت انتخاب 2024 کے لیے جب اعلان کیا گیا پریسائیڈنگ آفیسر کی جانب سے 255 ووٹ آصف علی زرداری نے سینٹ اور قومی اسمبلی میں حاصل کیے تو جشن کا سما ایسا لگ رہا تھا کہ وہاں پر ہے بلاول بھٹو زرداری جو کہ وہاں پر موجود تھے اور تمام ارکان ان کو مبارکبادیں دینے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے تھے آپ کو اپ ڈیٹ کریں اس بارے میں آصف علی زرداری بھاری اکثریت سے پاکستان کے 14ویں صدر منتخب ہو گئے ہیں پارلیمنٹ سے آصف علی زرداری کو 255 اور محمود خان اچکزئی کو 119 ووٹ ملے ہیں رضا رحمان ہمارے ساتھ اور تمام شرکا سے یہ سوال میں ضرور کرنا چاہوں گا رضا رحمان آصف علی زرداری ہی کیوں ملک کے کامیاب ترین جو ہیں وہ صدر ہیں اب پہلے بھی انہوں نے جب اپنا دور گزارا 16ویں سال سندھ اسمبلی میں چھٹا سال یہاں پر دوبارہ شروع ہوگا آصف علی زرداری میں کیا خاص بات ہے جی دیکھیں آصف علی زرداری کو جس طرح سے آج بلوچستان اسمبلی سے 47 یعنی کوئی ووٹ قوم پرست ہیں اور بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں محمود خان اچکزئی
اس کے باوجود ان کو یہاں سے ایک ووٹ بھی نہیں ملا. تو مفاہمت کے حوالے سے اور جو بلوچستان کے زخم ہیں, کیونکہ آصف علی زرداری ایک بلوچ بھی گنے جاتے ہیں, تو لوگوں کو ان سے بڑی امید ہے. اسی لیے بلوچستان میں جس طرح سے انہیں ان کو ووٹ پڑے ہیں اور لوگ جو ہے بلوچستان اسمبلی میں 47 ووٹ کاسٹ ہوئے اور 47 کے 47 آصف علی زرداری کو پڑے, اور یہ چیز بالکل محسوس کی جا رہی ہے. اور یہ چیز اس چیز کو کافی حد تک ایک جس وقت وہ 2008 سے لے کے 2013 تک صدر پاکستان تھے, تو انہوں نے بلوچستان کی احساس محرومی اور پسماندگی کو ختم کرنے کے لیے اقدامات اٹھائے. یہاں پر جو نوجوان جو بے روزگار تھے ان کے لیے آغاز حقوق پیکج دیا تاکہ انہیں بھی قومی دائرے میں لا کے جو ہے ان کی جو لوگ ناراض ہیں, تو اس حوالے سے انہوں نے جو اقدامات اٹھائے تو اس کو کافی پذیرائی ملی تھی. تو اب بھی یہی